बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है सब्र और शुक्र। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो रहमतों और नेमतों का मालिक है, जिसने हमें बड़ी बड़ी नेमतें अता की हैं। और दरूद व सलाम हो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने हमें सब्र और शुक्र की हकीकी तालीमात दी। आज का हमारा टॉपिक यही है, सब्र और शुक्र का मकाम। ये दोनों चीज़ें मोमिन की ज़िंदगी की ऐसे दो पैर हैं जिनसे वो कामयाबी की बुनियादों पर परवाज़ करता है। सब्र और शुक्र, ये दोनों चीज़ें जब हमारी ज़िंदगी में शामिल हो जाती हैं तो हमारी लाइफ बैलेंस हो जाती है। देखिए, हम सबसे पहले देखते हैं कि सब्र का मकाम क्या है, सब्र का मतलब क्या है। सब्र का मतलब है मुश्किलात और आजमाइशों और तकलीफ़ में साबित कदम रहना और अल्लाह ताला के फ़ैसले पर राज़ी रहना। और कुरान में भी अल्लाह ताला ने सब्र का ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो आप सब्र से काम लें, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया है, इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरूना अजरहुम बिग़ैरि हिसाब, सब्र करने वालों को बेहिसाब अजर दिया जाएगा। यानी अगर आप सब्र से काम लेंगे तो आपको इसका अजर भी मिलेगा, सवाब भी मिलेगा। और हदीस शरीफ में भी आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र रोशनी है। और आपने फरमाया, जो शख्स सब्र करता है अल्लाह इसे साबिर बना देता है। और अब हमें देखना ये है कि हमें सब्र करना किन चीज़ों पर है, कहाँ पर हमें सब्र करना है। कोई हमें ये सब्र नहीं करना कि कोई हम पर जुल्म कर रहा है और हम खामोश है और जुल्म सह रहे हैं और हम सब्र कर रहे हैं, ये सब्र नहीं है। देखिए, सब्र क्या है, गुनाहों से बचने पर हमें सब्र करना है, इबादत में इस्तिकामत पर हमें सब्र करना है। जब हम पर कोई मुसीबत आती है तो हम उसे होपलेस होकर या परेशान होकर डील करते हैं, लेकिन हमें सब्र और शुक्र के साथ इसको डील करना चाहिए, सोच समझ कर। सब्र की मिसालें हैं बहुत सी जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दी हैं। हज़रत अय्यूब का सब्र बीमारी में, वो इतने बीमार हुए, उनका जिस्म पूरी तरह से ख़राब हो गया, वो इतने बीमार हुए, लेकिन उन्होंने सब्र किया और फिर अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मुझे ठीक कर दे, और अल्लाह ताला ने उन्हें ठीक भी किया। और उनकी सब चीज़ें जो खो गई थी, उनका सब कुछ लुट गया था, घर, बीवी, बच्चे, खुद भी बिल्कुल बीमार हो गए थे, बिल्कुल भी ताकत नहीं रही थी, लेकिन उन्होंने सब्र से काम लिया, कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की और फिर अल्लाह से दुआ की। अल्लाह ताला ने उनके सब्र का उन्हें अज़र दिया, बहुत बड़ा अज़र। उनका घर, बीवी, बच्चे, सेहत, सब कुछ वापस लौटा दिया। तो हमें सब्र करना है इस तरह से। और जैसे हज़रत याकूब का सब्र था हज़रत यूसुफ़ की जुदाई में, जब उनसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जुदा हो गए, उन्होंने बहुत सब्र किया, अल्लाह से दुआएं की और आखिरकार यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से मिल ही गए। देखें, अगर सब्र का मतलब खो देना होता तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम से कभी ना मिलते। सब्र का मतलब है पा लेना। किसी चीज़ पर अगर हमने सब्र किया है तो वो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर मिलेगी, लेकिन ये सब्र आपने साबित कदम रह के करना है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र, ताइफ के वाक़ये में उन्होंने कितना सब्र किया, ज़ालिमों ने उन पर कितना जुल्म किया, लेकिन उन्होंने उनका उस वक्त बहुत सब्र किया और अल्लाह ताला हमें इस सब्र का अज़र भी देगा। इसलिए आपको परेशान हो के परेशानियों को डील नहीं करना है, सब्र के साथ, शुक्र के साथ करना है। देखिए, शुक्र का भी बहुत बड़ा मकाम है। शुक्र का मतलब है नेमतों को अल्लाह की तरफ से समझना और ज़बान और दिल अमल से इसका एतराफ़ करना कि जो भी हमारे पास नेमतें हैं वो सब अल्लाह की तरफ से हैं। जो भी हमारे पास है, घर है, बीवी, बच्चे, जो भी हैं, माँ बाप, सब अल्लाह की तरफ से नेमत है। हर वो चीज़ जो दुनिया में मौजूद है, हर चीज़ अल्लाह की नेमत है।
اس پر شکر بنتا ہے۔ اگر ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنے لگے تو ہماری زبانیں تھک جائیں لیکن ہم شکر نہیں کر پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی نعمتیں عطا کی ہیں، اور قرآن میں شکر کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأُعَذِّبَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ تو ہمیں شکر کرنا ہے۔ اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ عطا کرتے ہیں۔ مان لیجئے اگر آپ نے کوئی کام کیا، فرسٹ ڈے آپ نے اس میں 100 روپے کمائے، لیکن اگر آپ مایوس ہو جائیں گے کہ 100 روپے ہی کمائے ہیں، شکر نہیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اس چیز سے ناراض ہوتا ہے۔ اور اگر آپ الحمدللہ کہیں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ نے مجھے رزق عطا کیا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ دے گا، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ اس لیے اللہ کا شکر کریں۔ اور ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں، وہ قلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں کم ہی شکر گزار ہیں۔ یعنی ہم اتنا شکر ادا نہیں کرتے جتنا کہ کرنا چاہیے، ابھی تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں۔ اس لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ شکر کرنا ہے، ہر نعمت پر، ہر بات پر الحمدللہ کہیں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے کہ یا اللہ مجھے تیرا شکر ادا کرنے والا اور تیرا ذکر کرنے والا بنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی نہیں کرتا۔ یعنی ہمیں لوگوں کا بھی شکر ادا کرنا ہے۔ اگر کوئی ہماری یہ ہیلپ کر رہا ہے، کسی نے ہمارے لیے کچھ اچھا کیا ہے تو ہمیں اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس سے بھی بہت خوش ہوتا ہے۔ یہ اچھے اخلاقوں میں شامل ہے کہ ہم اگر ہمارے لیے کوئی اچھا کرے تو ہم اس کا شکر ادا کریں اور اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کریں۔ دیکھیں شکر آپ کس طرح سے ادا کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ زبان سے الحمدللہ کہنا سیکھیں، ہر بات پر الحمدللہ کہیں۔ دل میں اللہ کا اعتراف کرنا کہ اللہ یہ جو بھی نعمت آپ نے مجھے دی ہے یہ صرف آپ نے دی ہے، اس لیے دل میں اللہ کا اعتراف کریں۔ اعمال کے ذریعے نعمتوں کو صحیح استعمال کرنا۔ شکر کی مثالیں ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا شکر، جب اللہ نے انہیں بادشاہت اور طاقت عطا کی انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر، آپ راتوں کو کھڑے ہو کر عبادت کرتے یہاں تک کہ پاؤں مبارک سوج جاتے۔ جب پوچھا گیا تو فرمایا کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ ہوں۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے ہم تو کم ہی شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم کرتے ہیں اتنا شکر ادا، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا ہمیں اتنا ہی شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہر نعمت پر، ہر بات پر، میں تو کہتی ہوں ہر بات پر، ہر خوشی پر، ہر چیز پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے، اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اور آپ صرف خود کا ہی شکر ادا کریں، آپ کے پاس ہاتھ ہے، آنکھ، ناک، کان، یہ سب چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ کا ان نعمتوں کے لیے بھی شکر ادا کریں۔ اور صبر اور شکر کا تعلق ہے آپس میں۔ مومن کی زندگی ہمیشہ ان دونوں کے درمیان گھومتی ہے، خوشی اور نعمت کے وقت شکر کرنا اور مصیبت اور آزمائش کے وقت صبر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا معاملہ عجیب ہے، اس کے برے حال میں خیر ہے، اگر اسے خوشی ملے تو شکر کرتا ہے، اور یہ اس کے لیے بہتر ہے اگر اسے تکلیف پہنچے تو صبر کرتا ہے، اور یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ یعنی دونوں سچویشنز ایک مومن کے لیے بہتر ہے کہ اگر وہ آزمائش کے وقت صبر کرے اور نعمت دیکھ کر اللہ کی شکر کرے، نعمت ملے اسے تو شکر کرے، تو یہ دونوں باتوں میں ہی خیر ہے مومن کے لیے۔ دیکھیں صبر اور شکر ایک مومن کی کامیابی کا راز ہے۔ جو صبر کرے گا اللہ اس کے ساتھ ہوگا، اور جو شکر کرے گا اللہ اس کی نعمتوں میں اضافہ فرمائے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی ہر حال میں اللہ کی رضا پر راضی رہیں، خوشی ہو یا غم ہو، سکون ہو یا پریشانی، ہر وقت زبان پر الحمدللہ اور دل میں صبر کا چراغ روشن ہونا چاہیے۔ دیکھیں نمبر 1 پر ہے روزانہ کم از کم 3 مرتبہ الحمدللہ کہنا۔ اپنی عادت بنا لیں، روزانہ 3 بار الحمدللہ ضرور کہیں،
اور مشکل وقت میں قرآن کی آیت صبر پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں۔ یاد رکھیں صبر اور شکر دونوں جنت کے دروازے کھولنے والی چابیاں ہیں، اس لیے صبر اور شکر سے کام لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر پرابلم سولو ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ۔ جب تک کے لیے